یہ بھی بہت عظیم دعا ہے اور یہ تو باقاعدہ تلقین کر کے کہا گیا ہے. کہیں تو ایسا ہوتا ہے لوگ ایسے دعا کرتے ہیں. یہاں ہے قل قل اللہم مالک الملک, کہو اے اللہ جو تمام بادشاہت کا مالک ہے, مالک الملک ہے, کل ملک اس کے اختیار میں ہے. تو تل ملک من تشاء, تو حکومت اور اختیار دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. وتنزع الملک بمن تشاء, اور سلطنت چھین لیتا ہے جس سے چاہتا ہے. وتعز من تشاء, اور تو عزت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. وتذل من تشاء, اور تو ذلیل کر دیتا ہے جس کو چاہے. بیدک الخیر, تیرے ہاتھ میں سب خوبی ہے. اس کے دونوں معنی ہیں, کل خیر خوبی تیرے ہاتھ میں ہے, دوسرے ایک تیرے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے. بسا اوقات انسان جسے اپنے لیے شر سمجھ بیٹھتا ہے وہ بھی اس کے لیے خیر ہوتا ہے. آسان تو ہبو شعین وہ شر القم, آسان تکر ہو شعین وہ خیر القم. ان نقا کل شعین قدیر, یقیناً تو ہر چیز پر قادر ہے. تو لے جل فی النہار, تو رات کو لے آتا ہے دن میں پرو کر. وہ تو لے جل نہارا فی اللیل, اور پھر دن کو نکال لاتا ہے رات میں سے پرو کر. وہ تخرج الحی من المیت, اور تو نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے. وہ تخرج المیت من الحی, اور تو نکالتا ہے مردہ کو زندہ سے. اس کی بہترین مثال مرغی اور انڈا. مرغی میں جان نہیں ہے لیکن اسی میں سے چوزہ برآمد ہوتا ہے, زندہ ہے, اور وہ مرغی جو ہے وہی انڈا دے رہی ہے. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ چیز چل رہی ہے. تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی. وترزق من تشاء بغیر حساب, اور تو دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حد و حساب.